नहीं होगा जो लोग पहुंचाता था
کسے پہنچاتا تھا دنیا تک، آل محمد کے آباد پہنچاتا تھا، وہ رک گیا، اسٹاپ ہو گیا، اسٹاپ ہو گیا. اور عالم بہت سی حدیثوں میں تو ہے کہ عالم اپنی امت میں ایسا ہی ہے جیسا ایک نبی. آپ نے سنی علامہ افضل بن بنی اسرائیل، لیکن عالم اگر کوئی باعمل عالم ہے تو ویسے ہی ہے جیسے نبی ایک امت میں ہوتا ہے. وہ عالم کے چہرے پہ نظر کرنا عبادت ہے، عالم کی بس میں بیٹھنا عبادت ہے. عالموں کے ذریعے آپ پہنچے ہیں، چاہے کوئی جتنا بڑا دعویٰ کر لے کہ میں بہت پڑھا لکھا ہوں، لیکن نماز جنازہ کے لیے مولوی کے پاس ہی آتا ہے. چھوٹے سے دو سیوے لوگوں سے نہیں پڑھے جاتے، کہتا لوگ اتنے پڑھے لکھے پڑھے لکھے. امریکہ کی بات ہوتی ہے، کہتا بھائی صاحب چلیے، چاہے نماز جنازہ ہو چاہے نماز میت ہو، اس کا مطلب ایک قدم بھی عالم کے محتاج اور دنیا سے جاتے ہوئے بھی عالم کے محتاج. لہذا خبردار، عالم کی مخالفت نہ کرنا. سلام پڑھے محمد والے محمد. اس لیے ان کا رشتہ وہاں سے ہے جس کے لیے نبی نے فرمایا ہے ان سے ہے. ہمیں دنیا کے عالموں سے بد نہیں ہے، اور الحمدللہ ہمارا چھوٹا سا عالم بھی دنیا کا پاور ہوتا ہے. دنیا کے بڑے بڑے مفتی اس کے سامنے مثال ہے بھائی، مثال ہے. آج بھی نیٹ پہ پڑھیے، علی کے چاہنے والا چھوٹا سا بچہ بھی کائنات کے علماء میں بھاری ہو جاتا ہے. محمد حسین تمام تمائی سال کی عمر میں اچھے اچھے تاروں کو پسینہ پلا دیا اور بتایا کیسا ہوتا ہے علی کا چاہنے والا. بابا بابا الحمد للہ ڈاکٹر کیجیے ہو گیا، وہ عالم کی بڑی عزت.
اور دیکھیے جناب یونس کا زمانہ ہے, جناب یونس اپنی قوم کے لیے بدعا کر کے چلے گئے اور عذاب سروں پہ اسے سمجھا مل جائے گا, عذاب بھائی سروں میں مرا ہوا ہے, تو بڑے پریشان ہوئے بھائی عذاب تو آ گیا, نبی دعا کر کے گیا ہے. بستی میں دو لوگ رہتے تھے, ایک تھا عابد ایک تھا عالم. سارے لوگ عابد کے پاس پہنچے, رول کچھ بتائیے علاج بتائیے, عذاب آنے والا ہے سروں کو منگا رہا ہے عذاب, تیرے عذاب آتا ہے نا کبھی تو جانوروں اور پرندوں سے محسوس ہو جاتا ہے, پرندے جانور پڑھنے لگے. عابد نے کہا دیکھو عذاب تو آئے گا اس لیے نبی دعا کر کے گیا ہے, دعا کر کے گیا ہے عذاب کو ڈلے گا نہیں آئے گا. بیچارے بڑے پریشان ہو جناب سے کون کے لوگ ہمارے ہم سے لوگ مل جائیں گے. اسی کے ذہن میں آیا جنگل میں ایک آدمی بھی رہتا ہے, ایک آدمی بھی رہتا ہے, ذرا وہاں چلے اس سے پوچھے بھائی کوئی علاج ہو تو. ساری قوم وہاں پہنچی, مالک جی کا دیکھو جناب یونس بد دعا کر کے گئے ہیں اور عذاب ہمارے سروں میں منڈاتا ہے, کوئی علاج ہے؟ عالم نے کہا ہاں ہے علاج. سارے لوگ تین دن روزہ رکھو اور آسمان کے نیچے کھڑے ہو کر گڑ گڑا کے رو کر دعا کرو, ہو سکتا ہے آیا ہوا عذاب چل جائے. یہ ہے عالم, وہ ہے عابد. سن رہے ہیں آپ؟ ایسے ہوا سارے لوگ میدان میں پہنچے, صحرا میں پہنچے, بچوں دیویوں کو لے کے عورتوں کو لے کے آسمان کو چڑھایا, روزہ رکھا اور پروردگار کی بارگاہ میں رو رو کے دعا کرنے لگے. قرآن کی تاریخ میں لکھا کہ آیا ہوا عذاب چل گیا, کلیم تو مل گئی. یہ جو روتے ہیں رونے سے رحمت ہے پروردگار. ابھی کیا کہہ رہے تھے آپ, اسکول مر گیا
اسلام کا ہے, لیکن نبی کے چاہنے والے کی خاصیت یہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی لوگوں کے گناہ بھی معاف کراتا ہے, امان نامے میں نیکیاں بھی لکھواتا ہے. اس کے اعمال نامے میں لکھی جاتی ہے, حدیث میں ہے 77 سال حلال پینے کیا. اب ذرا سوچئے جب مومن کا اتنا مقام ہے کہ جنازے میں چلا جائے 77 سال کی نیکیاں لکھی جاتی ہے, اب اگر کوئی امیر المومنین کی محبت میں زندگی گزارے Yeah.
का कोई पुराना रिश्ता है, अब वो राज फाश होने लगा। जब अबू धाबी में बहुत बड़ा पुस्ताना बन गया, ये बता रहा है राज के इनका रिश्ता। छोटी सी बहुत मरतबा सुनियों के अक्सर सुनते हैं खैबर खंदक, खैबर में अल्लाह के नबी ने ऐलान किया कि अल्लाह उसे दूंगा, इसको दूंगा जो मर्द होगा गवाह होगा। यह नारी कसम खुदा की ईरान ने आज बता दिया ये मर्द कौन होता है।
Allah. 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 Allah